दोस्तों, ब्लिट्स नाउ टीवी में आप सभी का स्वागत है। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर भी कीजिएगा। जो हमारे प्रोग्राम्स है उसके बारे में अपनी राय भी ज़रूर दीजिएगा, आपके कमेंट ज़रूर करिएगा। आज आपसे एक ऐसी चीज़ के बारे में बात करेंगे जिसे 7 वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड में शुमार किया जाता है। हम बात कर रहे हैं एक टेढ़े मीनार की। मीनार तो हमारे भारत में भी है, कुतुब मीनार बहुत फेमस है, चार मीनार फेमस है, लेकिन दुनिया में एक ऐसा मीनार है जो कुछ टेढ़ा है। आप समझ ही गए होंगे कि पीसा के मीनार की बात करेंगे। दास्तान एक टेढ़े मीनार की। इटली की जो एक राज्य है टोस्काना, उसके शहर पीसा को दुनिया जानती है। हमने भी स्कूल कॉलेज में इसके पीसा के मीनार के बारे में बहुत कुछ सुना था, पढ़ा था। पिछले कुछ दिनों उसके बहुत सी मालूमात हासिल की, उसके बारे में बहुत कुछ को जानने की कोशिश की और आज वो सारी इन्फॉर्मेशन हम आप दोस्तों से शेयर कर रहे। आइए देखते हैं कि पीसा के इस मीनार के बारे में क्या मशहूर है और उसके बारे में कुछ दिलचस्प बातें आपको बताएंगे। जो शहर पीसा के इस टेढ़े और एक डिफरेंट मीनार को बनाने में के बारे में कहते हैं कि 174 साल लग गए इसे बनाने में। एक तरफ झुकाव वाले इस खूबसूरत और मार्बल के इस मीनार को 1174 में इसे बनाने का काम शुरू हुआ था और 1350 में ये पूरी तरह से बना। 1174 में जब इस मीनार का 3rd फ्लोर बनाया जा रहा था तो ये मीनार थोड़ा सा झुकना शुरू हो गया, जिसके सबसे बड़ी वजह जो उस वक्त बताई गई वो ये थी कि जो कंस्ट्रक्शन कर रहे थे, जो मज़दूर थे, उन्होंने मिट्टी और रेत से बनी नर्म ज़मीन पर इस मीनार को फाउंडेशन रखा, जिसकी वजह से एक बड़ा हिस्टोरिकल प्रॉब्लम शुरू हो गया और उसी वक्त इमीडिएटली उसके काम को बंद कर दिया गया और फिर 1272 तक ये काम ऐसे ही पड़ा रहा। बाद में दोबारा काम शुरू किया गया तो पहले ये तय हुआ कि 4 फ्लोर पहले बनाए जाएं और 1370 में आखिर में 8 फ्लोर इसका जो था वो बनाया गया। टावर ऑफ पीसा मुकम्मल हुआ। इसके कंस्ट्रक्शन के शुरू होने को तकरीबन 173 साल हो चुके थे। शुरुआत में ये मीनार कहते हैं कि नॉर्थ की तरफ थोड़ा सा झुका हुआ था और बिल्डर्स ने इस तरफ के पिलर्स को ऊंचा करके झुकाव को दुरुस्त करने की कोशिश की, लेकिन जब 1272 में दोबारा काम शुरू हुआ तो ये मीनार कम्प्लीटली साउथ की तरफ झुका नज़र आया। बिल्डर ने 5th और 6th फ्लोर पर मीनार के जो था साउथ की तरफ उसको थोड़ा सा ऊंचा करके दोबारा से कोशिश की कि जो झुका हुआ है उसे सही किया जा सके। उसे सही करने की कोशिश की गई, लेकिन आज जब मीनार का हम जायज़ा लेते हैं, उसे देखते हैं, तो ये मीनार थोड़े से मुड़े हुए केले जैसे शक्ल में नज़र आता है। इसकी वजह शायद ये हो कि मुझे तो केले की जैसा नज़र आता है, शायद ये वजह हो कि मुझे बनाना बहुत ज़्यादा पसंद है। बहरहाल, जहाँ तक मैं समझता हूँ कि ये मीनार टेढ़ा है, इसकी एक वजह जो मेरी समझ में आई उसकी वो ये है कि पीसा जो यूनानी लफ्ज़ है और इसका मतलब होता है दलदल वाली ज़मीन। तो जब दलदल वाली ज़मीन पर कोई ऊंचा मीनार बनेगा
تو ظاہر ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ تو اس میں کمی خامی رہ جائے گی، اور شاید یہ بلڈرز کا پرابلم رہا یا ان کی ناسمجھی کہ انہوں نے ایسی جگہ پر بنانے کا کام شروع کیا اسے۔ اس کے بعد پیسا کے اس فیمس مینار کو جو جھکا ہوا تھا اسے صحیح کرنے کے لیے 1935 میں پہلی بار یہ کوشش کی گئی، جب انجینئرز نے ڈھانچے کی بنیاد میں سیمنٹ اور گارا ڈالا، تاہم اس کام نے اس مسئلے کو مزید خراب کر دیا اور ٹاور مزید جھک گیا۔ مطلب جب وہ لوگ ان لوگوں نے سوچا کہ اسے سیدھا کریں، سیمنٹ اور گارا ڈالا گیا لیکن وہ تھوڑا سا اور جھک گیا۔ 1990 تک ٹاور آف پیسا 5.5 ڈگری کے اپنے سب سے بڑے جھکاؤ تک پہنچ گیا تھا۔ ایک کمپیوٹر ماڈل نے یہ بتایا، اس نے بھوشیہ وانی کی تھی کہ ٹاور جو ہے گر جائے گا اس وقت جب یہ ٹاور 5.44 ڈگری تک پہنچ جائے گا، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ ٹاور آج تک بدستور کھڑا ہے۔ 1990 کے بعد ایک سنجیدہ تکنیکی مطلب ریپیئرنگ کا کام شروع ہوا اور مینار کو ٹورسٹ کے لیے بند کر دیا گیا۔ انجینئرز نے ٹاور کو شمال مینز نارتھ کی جانب، جو نارتھ کی طرف جھکا تھا، وہاں پر سیسے کا بھاری وزن رکھا اور ٹاور کے نیچے سے مٹی ہٹانے کا کام انجام دیا، لیکن اس کام میں کسی بھی طرح کی غلطی سے بچنے کے لیے احتیاطی طور پر مینار کو چاروں طرف سے اسٹیل کے موٹے موٹے تاروں سے باندھ دیا گیا تھا۔ یہ پروگرام 2000 تک یعنی 10 سال تک جاری رہا، اور اس طرح انجینئرز مینار کے جھکاؤ کو 6 انچ تک کم کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس طرح یہ مینار 1870 کے جھکاؤ تک واپس آ گیا۔ ایک سال بعد 2001 میں ٹیڑھے پن کو سال 1838 کے جھکاؤ تک درست کر دیا گیا تھا۔ اس کے بعد یہ بھوشیہ وانی کی جا رہی ہے کہ یہ مینار مطلب اگلے 200 سال تک ایسے ہی اپنی جگہ پر جمع رہے گا، قائم رہے گا۔ 294 اسٹیپس ہیں جسے چڑھ کر آپ اوپر کی طرف جا سکتے ہیں، جہاں پر چرچ کی طرح سے 7 گھنٹیاں لگی ہوئی ہیں۔ سب سے جو دلچسپ اس میں ہے کہ یہ مینار سے جڑی ہوئی ہے وہ یہ کہ سیکنڈ ورلڈ وار کے دوران یہ خیال کیا جاتا تھا کہ جب جرمنوں نے ٹاور کو مشاہدہ کرنے اور فوجیوں کے چیک پوسٹ کے طور پر استعمال کیا، جیسے ہی امریکی فوجیوں نے سیکنڈ ورلڈ وار کے ختم ہونے کے بعد جب اس شہر پیسا کی طرف وہ آئے تو انہوں نے ایک 23 ایئرز کے امریکی سرجنٹ کو حکم دیا کہ وہ ان تمام بلڈنگز کو آگ لگا دے جس میں جرمن فوجی چھپے ہوئے تھے، لیکن اتفاق کہ اس وقت سب بلڈنگز جو ہے اس نے جلا دی، لیکن پیسا کا مینار اور ایک چرچ وہاں پر سیف رہ گیا۔ شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ بہت خوبصورت تھا، اور امریکن یورپین خوبصورت چیزوں کو پسند کرتے ہیں، خاص کر بلڈنگز کو، تو اس وجہ سے اس سرجنٹ نے پیسا کے مینار کو نہیں جلایا، اور اس طرح سے وہ آج بھی اپنی جگہ پر محفوظ ہے، اپنی جگہ پر ہے اور بہت ہی خوبصورت نظر آتا ہے۔ پیسا کا جھکا ہوا مینار جو کہ ہمارے انٹرنیشنل ہیریٹیج میں کے مطابق جنہوں نے 10 سال کے ایک لانگ کیا کہیں گے ڈیوریشن کے بعد دسمبر 2001 میں اسے ٹورسٹ کے لیے دوبارہ کھول دیا، اور کہا جاتا ہے کہ جو بھی کنسٹرکشن کا کام اس وقت ہوا تھا اس میں تقریباً 28 ملین یورو لگا تھا۔ آج بھی پیسا کے مینار اپنی جگہ پر ہے اور بہت خوبصورت ہے، 7 ونڈرز میں اسے شامل کیا گیا ہے،
آپ جانتے ہی ہیں کہ 7 ونڈرز میں ہمارے ملک کا تاج محل، خوبصورت تاج محل بھی اس میں شامل ہے۔ تو یہ چند باتیں جو پیسا کے اس ٹیڑھے مینار کے متعلق تھے، ہم نے کوشش کی آپ تک پہنچائیں۔ یہ ہماری ریسرچ تھی۔ پاسبل ہے کہ اس ریسرچ میں ہمارے دوست جو پیرس میں رہتے ہیں، انور ظہیر، انہوں نے خاصی مدد کی ہے، بلکہ بہت مدد کی ہے۔ ہم ان کا بھی تھینکس کرتے ہیں۔ اور دوستوں، ہمارا یہ پروگرام، ہماری یہ انفارمیشن آپ کو کیسی لگی، اس کے بارے میں اپنی ضرور رائے دیں، کمنٹ میں دیں۔ اگر ایسی کوئی چیز جو ہم سے چھوٹ گئی ہے تو پلیز کمنٹ میں بتائیں، تاکہ ہم آئندہ اس کو اور زیادہ اچھا کر سکیں۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے۔ دھنیہ واد۔